के खिलाफ आप 200 मुकदमे बना दें, वो कहाँ से इंसाफ हासिल करेगा? किधर रोज उसको 6 से 7 मुकदमों में हाजिरी लगानी पड़ती है। आज भी नोटिस दिया है इलेक्शन कमीशन ने, कल उसके वारंट जारी किए हैं, नाकाबिल जमानत। एक पार्टी लीडर है, हमारे भी पार्टी लीडर हैं। कल आप चेयरमैन बिलावल के या सदर जरदारी के वारंट जारी कर रहे होंगे, फिर आप नवाज शरीफ के, शहबाज शरीफ के वारंट जारी कर रहे होंगे। ये आपको किसने इख्तियार दे दिया? अगर आपने इसहाक डार को तलब किया होता कंटेम्प्ट में, ख्वाजा आसिफ को किया होता, राना सनाउल्लाह को किया होता, प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ जिन्होंने खुल के कहा कि हम इलेक्शन नहीं होने देंगे क्योंकि हम सुप्रीम कोर्ट की बात ही नहीं मानते कि 14 मई को इलेक्शन हो। ये इस इलेक्शन कमिश्नर ने जाके वहाँ सुप्रीम कोर्ट को कहा, जी मैं पहले कहा कि मैं इलेक्शन करा लूँगा 30 अप्रैल तक, फिर इशारा मिला तो जाके कहा मैं नहीं करा सकता इलेक्शन, और ये मानते नहीं हैं। इलेक्शन कमिश्नर और आईजी पंजाब, ये दो बंदे हैं जो इस उलझनों से, जो सब के जहनों में है पाकिस्तानियों के, इलेक्शन होंगे नहीं होंगे, निगरान कौन होगा, निगरान कौन नहीं होगा, क्या फेयर एंड फ्री इलेक्शन होंगे, ये सब इलेक्शन कमिश्नर राजा साहब की जिम्मे आता है। और मैं पहले कह रहा हूँ, मैं डिफेंड करूँगा अपने आप को, आई विल सीक माई राइट टू डिफेंड। और दूसरी बात ये है कि ये जो आईजी पंजाब है, जैसे मैंने कहा, उसको ये बताना है कि 18 दिफाई तनसीबात पे उसके ज्यूरिसडिक्शन में सबसे ज़्यादा पंजाब में हुआ, वो हमले हुए, तो उसने क्या किया, क्यों नहीं कुछ किया? साहब, आप पे इल्ज़ाम है कि जस्टिस तारक के साथ जस्टिस तारक ने इल्ज़ाम आयद किया कि चीफ जस्टिस से मुलाकात के बाद पूरी बात आपका केस जब फिक्स हो गया, तो इसको क्या कहें? यार ये बड़ी ज़्यादती है, और जस्टिस तारिक की जानिब से बहुत ज़्यादती है, क्योंकि मिस रीड किया। और उन्होंने मुझे जहाँ मैं जाता हूँ लोग कहते हैं आपने अगले दिन केस लगवा लिया, आपने इन्फ्लुएंस किया चीफ जस्टिस को। चीफ जस्टिस इन्फ्लुएंस होने वाला नहीं है, पहली बात। दूसरी बात यह है कि ये बिल्कुल गलत है तारिक साहब की बात कि जी अगले दिन केस लग गया। हम मिले हैं लतीफ़ खोसा और मैं चीफ जस्टिस को, सिर्फ ये कहने गए कि आप बेंच, हमने कहा, हमने पिटीशन में लिखा अपना कि फुल कोर्ट बेंच बनाए। हमने कहा कि जी हमारी तरफ से फुल कोर्ट आप बेंच बना लें और कल लगा दें। हमने कहा ये हमारी इस्तदा थी। उन्होंने कहा कल वल तो हम देखूंगा मैं कब लग सकता है, आप फारिग हैं, छोड़ो, चाय की प्याली पिला के और आ गए। अब इस पे लगा रहे हैं कि जी ये पिटिशनर क्यों गया। ये मेरा ज़ाती केस नहीं था, ये मेरा ज़ाती केस नहीं था, कोई मेरा प्लॉट नहीं था कब्ज़ा किया जा रहा, कोई गवर्नमेंट कब्ज़ा कर रही थी, कोई मुझे सर्टिफिकेट नहीं था मिलना जो इन्होंने मेरी डिग्री का कैंसिल कर दिया। ये पब्लिक इंटरेस्ट का केस था, ये मुफाद आमा का केस है कि फौजी अदालतें सिविलियन को ट्राई नहीं कर सकती। और ये बड़ी सिंपल और सीधी इसमें मंतक है कि फौजी अदालतें, अगर फौजी अदालतें लग सकती मौजूदा हैं इनके तहत, तो फिर 21वीं और 23वीं तरमीम करने की क्या ज़रूरत थी फौजी अदालतों को के नफाज के वास्ते, क्या ज़रूरत थी? अब ये सिंपल केस है और इसमें फैसला इंशाअल्लाह फौजी अदालतों के खिलाफ ही आएगा। रही ये बात कि तारिक मसूद साहब, वो कहते हैं अगले दिन लग गया। अगले दिन नहीं लगा, हफ्ते को, सैटरडे को हम मिले हैं सुबह कबल दोपहर, और ये जुमेरात को, हफ्ते और जुमेरात में कौन सा दिन हुआ? एक दिन हुआ जुमा, यानी छठे दिन ये लगे। एक दिन निकाल दो साथ में से, छठे दिन जाके ये केस लगे। अब चीफ जस्टिस ने उसमें अपना मशवरा भी किया है, लोगों से किया होगा, अपने कुलीग से बेंच बनाने का भी सोचा होगा। मैं उसमें कोई मेरा ताल्लुक नहीं है। और एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन कहते हैं जी आप फरीक हैं, फरीक पिटिशनर के साथ चला गया। पिटिशनर को भी जाते हैं, चीफ जस्टिस के पास आपको जाना पड़ता है अगर आप केस उसी दिन या अगले दिन लगवाना चाहते हो। नहीं मानी बात चीफ जस्टिस ने हमारी, पर ये तारिक साहब कहते हैं नेक्स्ट डे लग गया। अब तारिक साहब ने मेरी इतनी रुसवाई इसमें की है, ही ओज मी एन एक्सप्लेनेशन। मैं कुछ नहीं उनके बारे में कहना चाहता था और इसको मैंने खामोश। इमरान खान की गिरफ्तारी हो जाती है तो आप वकील बनेंगे उनके?
یار وکالت میں ان کی نہیں میں نے کی، میں اب سلو ڈاؤن ہوں وکالت کے، آپ دیکھ رہے ہیں اس لیے، پر میں اس کا اس معاملے میں دیکھو، ایک بندہ ہے 200 کیس اس میں بنا دیے، اب وہ 200 کیس لے کے کدھر کدھر پیش ہو سکتا ہے؟ کوئی مطلب ہے، کوئی زیادتی کی بھی انتہا ہوتی ہے ایسی ایگزامپل نہیں اس میں، واقعی دنیا میں کوئی اگزامپل نہیں ملتی، اور یہ ہم اپنے آپ کو رسوا کر رہے ہیں۔ آج یہ ہو رہا ہے عمران خان کے ساتھ، کل یہ دیگر پارٹی ہیڈز کے ساتھ بھی ہوگا، اور پھر ہم کہیں گے کہ جی ہمیں لوگ کہیں گے آپ نے خود بھی یہی کیا تھا۔ خوشخبری ہے عمران خان کے لیے آنے والے دنوں میں کہ دیکھو جو کیس تو ستمبر میں، اگست کے اندر کیا دیکھ رہے ہیں؟ کیس اس کے خلاف کوئی نہیں بنتا، توشہ خانہ ہے، توشہ خانہ کے کیس میں اگر عمران خان کو سزا ہو گئی تو آپ سمجھیں اگلی گیٹی گرتی نواز شریف کی ہے، اور بدقسمتی سے میری پارٹی کا وہ سینئر لیڈر ہے گیلانی یوسف رضا، اس کی بھی گیٹی گرتی۔ یہ اس کا امتحان یہ ہوگا توشہ خانہ کہ کیا وہ ڈیفنس کو، صفائی کو، پچھلا ریکارڈ، شوکت عزیز کا ریکارڈ، ظفر اللہ جمالی کا ریکارڈ، یہ دوسرا جو شجاعت حسین بھی وزیر اعظم رہا، اس کا ریکارڈ، یہ پچھلے ریکارڈ بھی میاں نواز شریف کا ریکارڈ، وزیر اعظم جو رہے ہیں، ان کے ریکارڈ وہ دکھاتے ہیں، پیش کرتے ہیں، عدالت طلب کرتی ہے، ڈیفنس کو دکھائے جاتے ہیں۔ اگر یہ ریکارڈ نہیں دکھائے جاتے، جس طرح اگر آئی جی کو شامل تفتیش نہیں کیا جاتا، آئی جی پنجاب کو، اس وقت تک یہ 9 مئی کا کوئی فیصلہ نہیں ہو سکتا، یقینی فیصلہ کوئی نہیں ہو سکتا اس وقت تک۔ دوسرا، اسی طرح توشہ خانہ میں اگر آپ یہ پریکٹس، کہ کیا پریکٹس تھی شوکت عزیز کے زمانے میں، کیا پریکٹس تھی ظفر اللہ جمالی کے زمانے میں، یہ نہیں دکھاتے تو پھر آپ یہ کیس نہیں بنا سکتے، نہ جیت سکتے، پروسیکیوشن ناکام ہوتی ہے، اور عدالت کی جانبداری واضح اور ظاہر ہو جائے گی۔ اب ہاں، وہ ایک اور جو کیس بنایا سائفر، میں بتا رہا ہوں کہ کیس تو اس کے خلاف نہیں بنتا، سائفر میں آپ یہ دیکھیں کہ سائفر کو ڈی کلاسیفائی کون کر سکتے؟ سائفر ہے، سائفر پہ کوئی تنازع نہیں ہے، کوئی جھگڑا نہیں ہے کہ سائفر ہے یا نہیں ہے۔ وہ سائفر جو آیا ہے، وہ سائفر ہے ایک پیغام جو کہ امبیسڈر نے، پاکستان کے امبیسڈر جو بڑا سینئر افسر ہے سول سروس، فارن سروس کا، اس نے پیغام دیا ہے، اور وزیر اعظم کو بھی، اور آرمی چیف کو بھی گیا ہے، ڈی جی آئی ایس آئی کو بھی گیا ہے، فارن سیکرٹری کو بھی گیا ہے، فارن منسٹر کو بھی گیا ہے، اور اس نے یہ کہا ہے کہ مجھے یہ بات کہی ہے ڈیوڈ بلو، وہ جو امریکن سفارتکار ہے، اس نے، سینئر امریکن ہے، اس نے یہ کہا ہے مجھے کہ اگر اب عمران خان کو ہٹا دیتے ہو تو ہم آپ کے ساتھ اچھے ہیں، نہیں تو آپ کے ساتھ ہم بہت بری کریں گے۔ اب یہ اس نے کہا ہے، اور یہ درج ہے اس سائفر میں، اور یہ سائفر میں چونکہ درج ہے، اس لیے جو کمیٹی ہے سیکیورٹی پہ، سیکیورٹی کمیٹی ہے، اس میں آرمی چیف بھی بیٹھے ہوئے، اس میں پرائم منسٹر بھی بیٹھا ہوا، انہوں نے یہ فیصلہ کیا ہے کہ فارن آفس امریکہ کو اس پہ احتجاج کرے، ڈی مارچ کرے، احتجاج کرے، اور انہوں نے تصدیق کیا، اس کو ایکسیپٹ کیا کہ یہ سائفر درست ہے، یہ انہوں نے کہا۔ پھر یہی نہیں، اگلی میٹنگ جو سیکیورٹی کمیٹی کی ہوتی ہے، اس کی صدارت شہباز شریف کر رہے ہیں، اور اس میں بھی وہ پچھلی میٹنگ کے منٹس کو انڈورس کرتے ہیں شہباز شریف کی سربراہی میں۔ اب یہ تو جھگڑا نہیں ہے سائفر ہے کہ نہیں ہے، کہ اس کو ڈی کلاسیفائی اگر کیا تو کس نے، کون اختیار رکھتا ہے اس کو ڈی کلاسیفائی؟ وہ رکھتا ہے وزیر اعظم، اور اگر وزیر اعظم یہ ڈی کلاسیفائی کرتا ہے تو اس میں کیس کیا بنے گا؟
یہ ہم ورنہ اپنے وزرائے اعظم اور سویلین جو ان عہدوں پہ بیٹھے ہوں گے ان پہ ہم یہ کر رہے ہیں، ان سے زیادتی کر رہے ہیں، کیونکہ ان کی باری بھی آئے گی، ان کی باری آ جائے گی، جو پچھلے کیے ہوئے وہ بھی سارے اللیگل ہو جائیں گے۔ اور خواجہ آصف نے کو میں تعریف کرنے والا تھا، کل میں ایک بات پہ بڑا خوش تھا، مطمئن تھا خواجہ آصف سے، اور مطمئن اس بات میں تھا کہ خواجہ آصف نے اسحاق ڈار کی بطور نگران وزیر اعظم کی تقرری سے اختلاف کیا۔ میں نے کہا یہ شعر ہے، کیوں کہ اس نے خود اپنے کیس میں، خواجہ آصف نے پٹیشن داخل کی تھی سپریم کورٹ میں، اور سپریم کورٹ میں اس نے کہا تھا کہ یہ نگرانوں کے پاس اختیار نہیں ہو سکتے کہ وہ انٹرنیشنل ٹریٹیز کریں یا وہ اربہا کا پروجیکٹ شروع کر دیں، وہ شروع ہو جائے تو اگلی حکومت ان کو ڈسکارڈ بھی نہ کر سکے۔ یہ خواجہ آصف نے کہا، میں نے کہا اچھا بات، پر جو اس کے بعد اس نے شام میں اپنی زبان بھی اس نے گندی کی، خراب کی، اور جو اس نے عورتوں، خواتین اور اسمبلی میں بیٹھی ہوئی خواتین کے بارے میں جو ناروا باتیں کی، ہی از اے مساجنسٹ، اور میرا خیال تھا میں اس کی تعریف کروں گا، پر مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ خواجہ آصف نے بڑی بد زبانی کی ہے، اور اسپیکر کو اس کا نوٹس لینا چاہیے تھا، صرف حذف نہیں کرنا چاہیے۔ وہ حذف کیا ہوا اسپیکر نے، جو الفاظ وہ سارے میڈیا پہ چل رہے ہیں، تو حذف کرنے کا کیا فائدہ ہوا؟ بہت شکریہ۔ جو